Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu amma ba'd فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تبارك وتعالى قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون وقال في موضع آخر يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم محترم سامعين الله رب العالمين کی حمد و ثنا اور تمام قسم کی تعریف و توصیف اسی اللہ کے لیے لائق اور مناسب ہے جس اللہ رب العالمین نے مجھے آپ کو اس کام کے لیے منتخب کیا کہ ہم اس کے دین کو قبول کریں، اس کے دین کے مطابق اپنی زندگی گزاریں، اور اس کے دین کے سمجھنے کے لیے ہم وقت نکالیں تاکہ ہمارا دل پاک و صاف ہو اور درست اور تندرست ہو۔ اس کی حمد و ثناء کے بعد اس کے تمام رسولوں پر درود و سلام، خصوصاً آخری رسول جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر انگنت اور بے شمار درود و سلام، جو اس کائنات میں رب العالمین کے وہ اصول، وہ ضوابط، وہ ہدایات لے کر کے آئے جس سے انسان کا ہر عضو تندرست ہو، خصوصاً وہ عضو جسے دل کہتے ہیں وہ اس قدر بہتر ہو کہ آدمی کا ہر عمل اس کی بنیاد پر بہتر ہو۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے سورہ ملک میں ارشاد فرمایا قل هو الذی انشأکم وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ قلیلا ما تشکرون، اے میرے نبی لوگوں کو بتا دیجئے کہ وہی اللہ ہے جس نے تمہیں پیدا کیا، تمہیں کان دیے، آنکھ دیے، دل دیے، لیکن تم بہت کم شکر ادا کرتے ہو۔ یہ ساری چیزیں اللہ رب العالمین کی دین ہیں، یہ اس کا احسان ہے۔ اب اس میں سے جتنے اعضاء ہیں اگر ہم غور کریں تو ہر عضو کا اپنا اپنا ایک عمل ہے، ہر عضو کا اپنا عمل ہے۔ جیسے ہاتھ ہے تو اس کا اپنا ایک کام ہے، پیر ہیں اس کے اپنے کام ہیں، آنکھ ہے اس کا اپنا کام ہے، چاہے ہمارے جسم کے بیرونی اعضاء ہوں یا اندرونی اعضاء ہوں، سب کا اپنا اپنا کام ہے۔ لیکن اگر ان اعضاء میں سے کوئی عضو بیمار ہو جائے، نہ رہ جائے، بگڑ جائے، تو اس کا سارا عمل بگڑ جاتا ہے۔ آنکھیں اگر بیمار ہو جائیں تو دکھائی نہیں پڑتا، ہم خود ہی چشمہ لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں، اس کا مطلب اس میں کچھ کمزوری ہے۔ اور اگر اور بگڑ جائے تو چشمے سے بھی کام نہیں چلتا ہے، خراب ہو جائے تو آنکھیں اپنا کام نہیں کر پاتی۔ اسی طریقے سے جسم کے تمام اعضاء کا معاملہ ہے، اور یہی معاملہ دل کا بھی ہے۔ دل اگر بگڑ جائے تو دل کا کام نہیں ہوگا۔ کچھ کام تو دل کے وہ ہیں جس سے جسم سنبھلا ہوا رہتا ہے، اور کچھ کام وہ ہیں جنہیں اللہ رب العالمین نے جس کی خاطر اسے پیدا کیا ہے، جو خصوصی طور پر اللہ کی عبادت کہلاتے ہیں۔ جسمانی اعتبار سے بھی دل بگڑ جائے تو جسم خراب ہو جاتا ہے،
कहते हैं साहब ब्लॉकेज हो गया है, काम नहीं कर रहा है दिल, आदमी चल नहीं पा रहा है सही ढंग से, अटैक आ गया था साहब ये, तो उठना बैठना मुश्किल हो गया इनके लिए। ऐसे ही दिल का जो मामला है वो अल्लाह रब्बुल आलमीन से कुर्बत का मामला है। दिल का असल काम क्या है? दिल का असल काम है अल्लाह पर ईमान रखना। दिल का असल काम है अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो उलूम भेजे हैं उन उलूम को कबूल करना। दिल का असल काम है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो हिकमतें भेजी हैं उन हिकमतों को अपने अंदर समोना। ये दिल का असल काम है। कुरान मजीद में इसके ताल्लुक से ढेर सारी आयतें हैं और वजाहतें मौजूद हैं। आइए देखते हैं कि कुरान मजीद इस ताल्लुक से हमें क्या हिदायत देता है। कुरान मजीद का तो ये कहना है कि बंदे का दिल ही वो अहम जगह है जहां अल्लाह रब्बुल आलमीन का कलाम जगह पाता है। सूरह शुरा में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ نَزَلَ بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينُ عَلَى قَلْبِكَ لِتَكُونَ مِنَ الْمُنذِرِينَ। قرآن مجید یہ اللہ رب العالمین کی جانب سے اتاری ہوئی کتاب ہے، اسے روح الامین لے کر کے آئے اور اسے آپ کے دل پر اتارا تاکہ آپ ڈرانے والے بن جائیں۔ گویا دل ہی وہ جگہ ہے جہاں رب العالمین کا کلام جگہ پاتا ہے، اور جب دل میں جگہ پا جاتا ہے تو پھر اس کے ذریعے سے قرآن کے جو الفاظ ہیں وہ عمل بن کر کے اعضاء سے نکلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ قرآن کے جو الفاظ دل پر پیوست ہوتے ہیں، اس کے احکامات جب دل میں جاگزی ہو جاتے ہیں، بیٹھ جاتے ہیں، تو ان الفاظ کے جو دل میں بیٹھے ہوئے ہیں احکامات وہ عمل بن کر کے، کردار بن کر کے اعضاء سے نکلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو دل کا یہ کام ہے کہ وہ اللہ رب العالمین کے کلام کو اپنے اندر جگہ دے۔ اسی طریقے سے دل ہی کا کام ہے کہ وہ اللہ رب العالمین کے کلام کو سمجھے۔ سورہ محمد آیت نمبر 24 میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها، کیا وہ لوگ قرآن پر غور و فکر نہیں کرتے؟ کیا ان کے دلوں پر تالے لگے ہوئے ہیں؟ عام طور پر دنیا سمجھتی ہے کہ آدمی دماغ سے سمجھتا ہے، لیکن قرآن مجید کہتا نہیں، دل سے سمجھتا۔ یہ آیت خود اس کی دلیل ہے۔ ام علی قلوب اقفالها، کیا ان کے دلوں پر تالے پڑے ہوئے ہیں؟ آدمی بہت ذہین ہے، آپ دیکھیے ایک سے ایک بڑے سائنٹسٹ موجود ہیں دنیا میں، اللہ کو نہیں مانتے، دماغ بہت تیز ہے مگر دل کام نہیں کر رہا ہے، ان کا دل صحیح رخ پر نہیں ہے۔ دل ہی وہ جگہ ہے جہاں آدمی کی سمجھ بوجھ ہوتی ہے اور جہاں سے وہ حقیقتوں کا ادراک کرتا ہے اور جہاں سے وہ سچائیوں کو پا سکتا ہے۔ اسی لیے اللہ رب العالمین نے دل کو اپنے کلام کے اترنے کی جگہ بنایا اور کلام کے سمجھنے کی جگہ بھی اسے ہی بنایا۔ ام علی قلوب اقفالها، کیا ان کے دلوں پر تالے پڑے ہوئے ہیں؟ اسی طریقے سے اللہ رب العالمین کی محبت کا مرکز بھی دل ہی ہے۔ سورہ حجرات میں اللہ رب العالمین نے فرمایا ولکن اللہ حبب الیکم الایمان وکرہ الیکم الکفر والفسوق ولکن اللہ حبب الیکم الایمان وزینہ فی قلوبکم وکرہ الیکم الکفر والفسوق والعصیان اولئک هم الراشدون۔ اس میں بھی آیت میں موجود ہے وزینہ فی قلوبکم، اللہ رب العالمین نے اپنی محبت کو تمہارے دلوں میں مزین کر دیا۔ اللہ کا کلام اترنے کی جگہ بھی دل، سمجھنے کی جگہ بھی دل، اور اللہ رب العالمین کے محبت کی جگہ بھی دل۔ یہ قرآن مجید خود کہہ رہا ہے۔ اسی طریقے سے قرآن مجید سے نصیحت بھی وہی حاصل کر پاتا ہے جس کا دل درست ہو۔ سورہ قاف میں اللہ رب العالمین نے فرمایا ان فی ذلک لذکرہ لمن کان له قلب انہ ان فی ذلک لذکرہ لمن کان له قلب او القى السمع وهو شہید۔ یہ قرآن تو ایک نصیحت ہے، اس کے لیے نصیحت ہے جس کے پاس دل ہو۔ دل ہے تو نصیحت قبول کرتا ہے، سمجھنے کی قوت رکھتا ہے وہ تو قبول کرتا ہے، دل بیکار ہو تو نہیں قبول کرے گا۔ جیسے ہمارے اعضاء کا معاملہ ہے، بھئی یہ بوجھ اٹھا سکتا ہے کہا جائے، اس کا مطلب اس کے اندر صلاحیت ہے بوجھ اٹھانے کی۔ تو گویا دل اگر درست ہے تو وہ قرآن مجید کو سمجھنے کی اس کے اندر صلاحیت ہوتی ہے اور اللہ رب العالمین کے کلام سے نصیحت حاصل کرتا ہے۔ اور اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے ایک جگہ بہت وضاحت سے فرمایا کہ دنیا کے جو دنیا میں ہم نے اپنی توحید کے نشانیاں جو پھیلا رکھی ہیں، ان نشانیوں سے وہی آدمی فائدہ اٹھاتا ہے جس کے پاس دل ہو۔ قرآن مجید میں ہے سورہ
حج میں آیت نمبر 46 میں افلم یسیروا فی الارض فتکون لہم قلوب یعقلون بہا، کیا وہ لوگ زمین میں نہیں چلتے پھر ان کے پاس دل ہوں جس کے ذریعے وہ سمجھ لیں؟ وہ قرآن سمجھنے کے لیے بھی پاکیزہ دل چاہیے، اور کائنات میں اللہ رب العالمین کے بکھری ہوئی نشانیوں کو سمجھنے کے لیے بھی پاکیزہ دل چاہیے۔ اسی طریقے سے واقعات و حوادث کے ذریعے سے اللہ رب العالمین جو باتیں انسانوں کو سمجھانا چاہتا ہے اسے سمجھنے کے لیے بھی پاکیزہ دل چاہیے۔ بعض دفعہ خود انسان حادثے کا شکار ہوتا ہے لیکن وہ اس کے لیے بہانے تراشتا ہے، شاید اس وجہ سے ہوا، شاید اس وجہ سے ہوا، دل اس کا درست نہیں ہے کہ وہ مڑ کر کے کہے نہیں میں نے کوئی غلطی کی تھی اس لیے اللہ نے مجھے ٹوک دیا، روک دیا، اور اس لیے روکا تاکہ رجوع کر لوں، پھر ادھر اسی لیے روکا تاکہ رجوع کروں، کیونکہ محبت کرنے والا چاہتا ہے، جس رب نے ہم کو پیدا کیا ہے، جو ہم سے بے انتہا محبت کرتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ بندہ اگر غلطی پہ جا رہا ہو تو میں کوئی بہانے سے اس کو پھر بلا لوں، بھائی ادھر آ، کہاں جا رہا ہے ادھر دوسری رستے پہ۔ تو یہ سب دل کے کام ہے، دل درست ہو تو یہ سارے فائدے ہوتے ہیں، اور اگر دل درست نہ ہو تو یہ سب فائدے نہیں ہوتے ہیں، قرآن مجید سمجھ میں نہیں آتا۔ جیسے سورہ اعراف میں اللہ رب العالمین نے فرمایا ہے لہم قلوب لا یفقہون بہا، جہنمیوں کی صفات بیان کرتے ہوئے اللہ رب العالمین نے فرمایا لہم قلوب لا یفقہون بہا، ان کے دل ہیں لیکن اسے وہ سمجھتے ہی نہیں، دل تو ہم نے دے رکھا مگر اسے بگاڑ لیا، اسے وہ سمجھ نہیں پا رہے ہیں کہ صحیح رخ جان سکیں۔ اب آئیے دیکھتے ہیں کہ دل جو اللہ رب العالمین نے اس قدر اہم بنایا ہے، جس میں درستگی ہو تو وہ قرآن کو قبول کر سکے، قرآن کو سمجھ سکے، قرآن کے مطابق اپنے اعمال بنا سکے۔ یہ دل کی درستگی آخر اس کو اللہ رب العالمین نے بے انتہا اہم بنایا ہے، تو اس کو کیسے درست رکھا جائے، کون سی خرابیاں ہیں جو اسے بگاڑ دیتی ہیں، کون سی اچھائیاں ہیں جو اسے زندگی دیتی ہیں، اور کون سی چیزیں ایسی جس کی بنیاد پہ اس میں کمزوری آ جاتی ہے، خرابی آ جاتی ہے۔ اور ایک بات اور دھیان میں رہے کہ دل اتنا اہم ہے کہ اسی کی بنیاد پر بندے کے اعمال درست ہوتے ہیں، اتنا اہم ہے۔ اللہ کے رسول جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے الا وَإِنَّ فِي الْجَسَدِ مُزْغَةً اِذَا صَلُحَتْ صَلُحَ الْجَسَدُ كُلُّهُ وَإِذَا فَسَدَتْ فَسَدَ الْجَسَدُ كُلُّهُ۔ اللہ کا شکر ہے کہ آپ ایک ایسی جگہ پہ رہتے ہیں جہاں مستقل یہ چیزیں سنتے رہتے ہوں گے، تو یہ حدیث تو بارہا آپ نے سنی ہوگی کہ سن لو تمہارے جسم میں، تمہارے اعضاء میں ایک عضو ایسا ہے کہ جب وہ درست رہے تو سب درست، اور وہ بگڑ جائے تو سب بگڑ جاتے ہیں، الا وہی القلب، اور سن لو کہ وہ دل ہے۔ تو دل آخر بہت اہم ہے، دل اتنا اہم ہے کہ تمام اعضاء کو چھوڑ کر اس کی طرف توجہ دینی چاہیے، اور موجودہ زمانے میں پوزیشن یہی ہے، جس کو دیکھو بولتا ہے بھائی خیال رکھنا کھانے پینے میں، ورنہ کولیسٹرول بڑھا تو دنیاوی اعتبار سے سوچتا ہے، لیکن ہم آج یہ کہنا چاہتے ہیں کہ دنیاوی نہیں اخروی اعتبار سے بھی سوچو، جسمانی اعتبار سے بھی سوچیے اور روحانی اعتبار سے بھی سوچیے۔ جسمانی اعتبار سے بھی دل بہت اہم ہے، جب آدمی کے موت کا معاملہ ہوتا ہے تو وہیں چیک کرتے ہیں، اگر دھڑکن بند بولے نہیں مکمل ختم ہو گیا، پورا جسم ٹھنڈا پڑا ہوا مگر کہتے ہاں کچھ ہے، یہاں بھی زندگی موجود ہے۔ یہ دنیاوی اعتبار سے بھی معاملہ ہے، اخروی اعتبار سے بھی یہی معاملہ ہے کہ دل میں زندگی اگر موجود ہے، دل اگر درست ہے تو بندہ اللہ رب العالمین کے یہاں پسندیدہ ہے، اور نہیں تو نہیں ہے۔ جیسے وہ واقعہ آپ نے بارہا سنا ہوگا، ایک واقعہ جس نے 99 لوگوں کو قتل کیا تھا، معلوم ہے 99 کے قتل کے بعد پھر اس نے 100 بھی پورا کیا، کیوں پورا کیا تھا 100 بھائی، کیوں 100 پورا کر دیا اس نے، وجہ کیا تھی؟ توبہ کرنے جا رہا تھا لیکن 100 پورا کر دیا، وجہ کوئی بتایا ذرا؟ جی ہاں، یعنی تمہارا دل اب درست نہیں ہو سکتا، جی جی، گویا ایک شخص نے دل کی درستگی سے انکار کیا کہ اب علاج ممکن نہیں ہے، اب تم بچ نہیں سکتے اللہ رب العالمین کے پکڑ سے، تو کہا جب بچ ہی نہیں سکتا تو تم بھی جاؤ، کیوں بچو گے تم، میں بچا نہیں تو تم بھی بچو نہیں۔ اب اس میں جو میں بتانا چاہتا ہوں نقطہ، پوائنٹ میرا اور دلیل، کہ آخر اس کا دل جو پورا جسم، جو حدیث میں الفاظ ہیں کہ وہ خود کہتا تھا کہ میرے گناہوں سے پوری کائنات بھر گئی ہے، کچھ چھوڑا نہیں میں نے جو گناہ نہ کیا ہو، یہاں تک کہ 100 لوگوں کو قتل کر دیا، اتنا بڑا گناہ، لیکن دل میں درستگی تھی،
رب کو پسند کر رہا تھا، جانا چاہتا تھا ادھر، ساری خرابیاں موجود ہیں مگر دل اس رخ پہ لگا ہوا ہے جس رخ پر درستگی ہے، صالحیت، سالمیت. نتیجہ کیا نکلا؟ جنت میں گیا. یہ ہے دل کی درستگی کا فائدہ. یعنی سارے اعضاء جسم کے سب برباد، سب کو اس نے بالکل ملیا میٹ کر رکھا ہے، کچھ بچا نہیں ہے، دل بھی بگڑا ہوا تھا لیکن اللہ رب العالمین یاد آ گیا، دل درست ہوا، صحیح رخ پر لگ گیا، کنیکشن جڑ گیا اور جنت میں پہنچ گیا. تو دل کی درستگی کا یہ بہت بڑا فائدہ ہے. اسی لیے کہا گیا کہ آدمی کا دل درست تو سب درست، دل نہ درست تو سب نہ درست. اسی لیے بعض جو ہے اسلاف کا یہ قول ہے کہ دل اس جسم میں بادشاہ کی مانند ہے، دل اس جسم میں بادشاہ کی مانند ہے کہ وہ جیسا فیصلہ کرتا اعضا ویسے ہی کام کرتے. اور یوں بھی آپ سمجھیے کہ اگر عقیدہ درست ہو، آدمی کے فکر درست ہوں، تو زبان اور اعضا سے وہی بات نکلیں گے نا. آپ اگر یہ جانتے ہیں کہ میرے سارے کام بنانے والا بھی اللہ، بگاڑنے والا بھی اللہ، تو جب بھی کوئی معاملہ پیش آئے گا اچھائی گا اللہ رب العالمین نے کیا، جب بھی کوئی معاملہ تکلیف کا آئے گا تو بندہ کہے گا اللہ رب العالمین نے مجھے یہ سزا دی یا مجھے ایک آزمائش میں ڈالا. یہ نہیں کہے گا کہ میں چل رہا تھا، میں دیکھا نہیں اس لیے پھسلا. وہ یہ نہیں کہے گا، وہ یہ کبھی نہیں کہے گا کہ میں نے محنت کی اس لیے کمایا. وہ یہ کہے گا نہیں، اللہ رب العالمین نے مجھے آج یہ دے دیا ہے. اس کے زبان سے الفاظ اسی قسم کے نکلیں گے. اگر وہ اللہ رب العالمین سے محبت رکھتا ہے، اس کا دل درست ہے، تو اس کے زبان سے گالیاں نہیں نکلیں گی. اس کے زبان سے یا اللہ کے سوائے یا کوئی فلاں نہیں نکلے گا، دوسرے الفاظ نہیں نکل سکتے. کیوں؟ اس لیے کہ دل اسے قبول ہی نہیں کر رہا ہے. دل کی درستگی اسے مجبور کرتی ہے کہ الفاظ بھی درست رکھے، اعمال بھی درست رکھے. اور دل، اسی لیے دل جو ہے عقیدے کا سب سے اہم جگہ دل ہی ہے. عقیدہ کہاں ہوتا ہے؟ اس سے کوئی عمل ہے عقیدہ؟ عقیدہ تو ایک فکر کا نام ہے، ایک یقین کا نام ہے، اور وہ دل کا کام ہے. اور عقیدہ اور یقین یہی آدمی کے لیے سب سے اہم ہے. آپ سنتے رہتے ہوں گے بار بار کہ توحید ایک عقیدہ ہے اور اس کا ماننا سب سے اہم ہے. یہ نہ ہو تو سارے اعمال بیکار ہیں. تو یہ دل کی جگہ ہے، تو دل درست ہونا چاہیے. اسی لیے اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم. اللہ رب العالمین کے یہاں قیامت کے دن یوم لا ينفع مال ولا بنون، یاد کرو اس دن کو جس دن مال و اولاد کام نہیں آئیں گے. الا من اتى الله بقلب سلیم، مگر اس شخص کے جو صالح تندرست دل لے کر کے آئے، قلب سلیم لے کر کے آئے. اب اس میں بھی بڑے نکات ہیں اس آیت میں. آیت تو بڑی چھوٹی سی ہے بڑے پتے کی. آدمی یہ سمجھتا ہے کہ میری اولاد میرے کام آنے والی ہے، میرا مال مجھے کام دے رہا ہے، یہی سب کچھ ہے میرا، ان کی نگہبانی کروں، ان کو بڑھاؤں، اس میں اضافہ کروں. اولاد تندرست ہے تو میرے کام آئے گی، مال میں اضافہ ہے تو میرے کام آئے گا. اللہ نے کہا نہیں. الا من اتى الله بقلب سلیم، قیامت کے دن دنیا میں ہو سکتا ہے کام آ جائیں، لیکن دنیا میں بھی کام نہیں آتے حقیقتاً. اگر آپ کا دل درست ہے، بہتر ہے، صالح ہے، اور اولاد کو صالح رکھنا چاہتا ہے، مال کو بھی صالح رکھنا چاہتا ہے، تو پھر مال اولاد دونوں دنیا میں بھی کام آتے ہیں، دونوں دنیا میں کام آتے ہیں، اور نہیں تو نہیں آتے. دنیا جانتی ہے اسے، اس کی تشریح کی تو ضرورت ہی نہیں ہے، کھلے عام روز دیکھ رہی ہے دنیا، کھلے عام دیکھ رہی. اگر انہیں صحیح تربیت دی ہے، اس لیے کہ ہم نے ان کے ضد کو نہیں مانا ہے، میرا دل درست ہے، میں چاہتا ہوں بیٹا تو نماز پڑھے گا تب محبت کروں گا، نہیں تو نہیں. تو اگر اللہ کا کلام پڑھے گا تب تجھ سے محبت ہے ورنہ نہیں. تیرا عقیدہ درست ہے تب تجھ سے محبت ہے ورنہ نہیں. تو بیٹا صحیح راستے پہ چلتا اور سیکھ جاتا ہے اللہ رسول کا راستہ یہ اور صحیح راستے پہ چلتا. اور ہم نے کہا نہیں بیٹا ٹھیک، یہ کما کے لا کیسا بھی کر، یہ کام کر چاہے جیسے کر، راستہ نہیں سکھایا. تو مستقبل میں وہ جان جاتا ہے یہ بھی کام کا نہیں، ان سے بھی فائدہ ہے تب تک ٹھیک، نہیں تو اولڈ ایج ہوم بھیج دو انہیں فرصت سے، کام کے نہیں ہے یہ، ہمارے فائدہ ہی فائدہ زندگی بھر سکھائے بھائی کما کما کما. تو جب دیکھتا ہے کہ یہاں سے گنوانا شروع ہو رہا ہے تو کہتا ہے ان کو بھی گنوا دو. تو دل اگر بہتر ہے تو اولاد بھی دنیا میں کام آتی ورنہ نہیں. اور وہ دل کی بہتری جب ہمیں مجبور کرتی ہے کہ اللہ کی محبت کے بعد ساری محبتیں ہوں، اولاد کی محبت بھی اللہ کی محبت کے تابع ہو.
مال کی محبت بھی اللہ کی محبت کے تابع ہو تب یہ سب کام آتے ہیں، ورنہ دنیا میں بھی کام نہیں آتے اور آخرت میں تو یقیناً کام نہیں آئیں گے، جیسے اللہ رب العالمین نے فرمایا الا من اتى الله بقلب سلیم. اسی طریقے سے دوسری آیت میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا من خشی الرحمن بالغیب وجاء بقلب منیب. قیامت کے دن وہ شخص کامیاب ہوگا جو غیب میں اللہ سے ڈرتا رہا، ایمان بالغیب، وجاء بقلب منیب اور رجوع کرنے والا دل لے کر کے آیا، غیب میں اللہ سے ڈرتا رہا، اللہ کو دیکھے بغیر اللہ سے ڈرتا رہا، دل کے ذریعے سمجھ لیا کہ ہے کوئی ہے جس نے مجھے بنایا ہے، یوں ہی دنیا کائنات نہیں چل رہی ہے، اور اللہ سے ڈرتا رہا اور رجوع کرنے والا دل لے کر کے آیا، توبہ کرنے والا دل لے کر کے آیا. اور آپ دوسری آیت میں دیکھے ہوں گے اللہ رب العالمین نے فرمایا ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین، اللہ توبہ کرنے والوں کو اور پاک رہنے والوں کو پسند کرتا ہے، دل پاک لے کر کے جائے، توبہ کے ذریعے دل پاک ہو جاتا ہے بندے، کیونکہ اس کائنات میں جہاں اللہ رب العالمین نے بھیجا ہے بندہ ضروری ہے، یقینی ہے، واجبی ہے کہ وہ بگڑے، واجبی ہے، غلطی ہونی ہے. جیسے کہ حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل بنی آدم خطا، ہر انسان غلطی کرنے والا ہے، وخیر الخطائین التوابون، اور سب سے بہترین خطا کار وہ جو توبہ کر لے. غلطی تو لازمی ہے، بندے کی فطرت میں ہے شامل، اسی لیے آدم علیہ السلام سے بھی غلطی ہوئی، باپ نے غلطی کی اور وہ فطرت چلی آ رہی ہے، اگر نہ ہو تو کہیں گے آدم کی فطرت پہ نہیں ہے، یہ غلطی لازم ہے، لیکن اس کے ساتھ آدم کی فطرت یہ ہے کہ توبہ کر لے، توبہ کر لے، اور جب توبہ کر لیا تو دل پھر پاکیزہ ہو گیا، دل پھر پاکیزہ ہو گیا. جیسے کہ ابھی انشاءاللہ آپ کو پوری حدیث میں سناتا ہوں اور بار بار سن بھی چکے ہوں گے، تو دل کے اس طریقے سے اگر ہم غور فرق کریں تو دل یہ درست ہو تو انسان کے اعمال درست ہوتے ہیں. جیسے کہ ایک حدیث میں ہے سلسلۃ الصحیحہ میں، علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر کیا ہے، 2841 نمبر کی حدیث ہے، لا یستقیم ایمان عبد حتی یستقیم قلبه، بندے کا ایمان درست نہیں رہ سکتا یہاں تک کہ اس کا دل درست ہو. ایمان کا تعلق ہے، بندے کا ایمان درست نہیں رہ سکتا یہاں تک کہ اس کا دل سیدھا ہو، درست ہو. ولا یستقیم قلبه حتی یستقیم لسانه، اور اس کا دل درست نہیں رہ سکتا جب تک اس کی زبان درست نہ ہو. ولا یدخل رجل الجنۃ لا یأمن جاره بوائقہ، اور کوئی بھی آدمی اس وقت تک جنت میں نہیں جا سکتا جب تک کہ اس کے تکالیف سے، اس کی شرارتوں سے اس کا پڑوسی محفوظ نہ ہو. اگر دل درست ہوگا تو پڑوسی پریشان ہوگا؟ پڑوسی پریشان ہی نہیں ہوگا. ارے بھائی، ہمارا دل اگر درست ہے، ہم اللہ کی وجہ سے ساری دنیا سے محبت کرتے ہیں، تو پڑوسی کیسے پریشان ہوگا؟ ہم اپنے زیادہ تو اس کا خیال رکھیں گے، اس لیے خیال رکھیں کہ اللہ رب العالمین کا حکم ہے کہ میرے بندوں کا لحاظ رکھو. تو دل درست ہے تو پڑوسی پریشانی نہیں ہوگا. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کیا معاملات تھے، مسلمان تو چھوڑیے، غیروں تک کی عادت کو آپ پہنچا کرتے تھے. مشہور واقعہ آپ نے سنا ہوگا کہ ایک جو ہے بچے کی عیادت کے لیے گئے، کافر بچہ عیادت کے لیے گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. اب جب عیادت کے لیے گئے، وہ اپنے آخری اوقات میں تھا، پریشان تھا، مرنے کے قریب تھا، آپ نے کہا بیٹا کلمہ لا الہ پڑھ لے، لا الہ کہہ لے. بچے نے باپ کی طرف غور سے دیکھا، بچہ باپ کا بڑا فرما بردار تھا گویا، ہونا بھی چاہیے، باپ کی طرف دیکھا کہ دیکھیے کچھ مجھے کہا جا رہا ہے، کیا کروں. باپ نے اشارہ کیا کہ ہاں بات مان لے، کلمہ پڑھ لیا آپ خوش ہو گئے. یہ ہے قلب سلیم کی مثال، کلمہ پڑھتے ہی خوش. کیوں خوش؟ ایک بندہ اللہ کے جہنم سے بچ گیا، ایک بندہ اللہ کے عذاب سے بچ گیا. تو ہمارے دل کی گویا یہ کیفیت ہونی چاہیے کہ مستقل یہ فکر ہو، ہم خود بھی بچیں، دنیا بھی بچ جائے اللہ کے جہنم سے. یہ ہے قلب سلیم کی کیفیت. اسی لیے اللہ رب العالمین کے رسول کریم جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بڑی پیاری سی حدیث ہے اور بار بار آپ سنے ہوں گے، ان اللہ لا ينظر الى صورکم ولا الى اجسامکم، اللہ تعالیٰ تمہاری صورتوں اور تمہارے جسموں کو نہیں دیکھتا. اور دوسری روایتوں میں کہیں کہیں اموال کا الفاظ بھی ہیں، احساب کے الفاظ بھی ہیں، الوان کے الفاظ بھی ہیں، جسموں، تمہاری صورتوں کو اور جسموں کو، تمہاری صورتوں کو اور تمہارے مال کو، تمہاری صورت کو، تمہارے خاندان کو، تمہارے رنگوں کو، کسی چیز کو نہیں دیکھتا. ولکن ینظر الی قلوبکم واعمالکم، لیکن تمہارے دلوں کو اور تمہارے اعمال کو دیکھتا ہے.
دلوں کو دیکھتا ہے، دلوں کے ساتھ ہی عمل جڑے ہوئے ہیں، اس سے دل سے الگ نہیں ہیں۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ یہ تھا کہ اللہ کے رسول اپنے دل کی بڑی فکر کیا کرتے تھے، اور آپ کی زبان پر ایک دعا مستقل جاری رہتی تھی، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، اے دلوں کے پھیرنے والے میرا دل اپنے دین پر مضبوطی سے قائم کر دے۔ یہ دعا مستقل کیوں آخر؟ اس لیے کہ جانتے تھے کہ دل یہ بگڑا تو سب بگڑ جائے گا، یہ نہیں بگڑنا چاہیے۔ اب دیکھتے ہیں دل کتنے قسم کے ہیں، علماء نے اس کی تین قسمیں کی ہیں، ہم بھی اگر غور کریں تو تین ہی قسمیں ملتی ہیں۔ جیسے انسانی صحت پر غور کریں تو یا تو مضبوط یا بیمار یا مرا ہوا، تین ہی ہیں، یا تو مضبوط ہے تندرست یا بیمار ہے، یا تو مرا ہوا۔ بیماری کی بھی شکلیں ہیں، ترتیب ہے، ہو سکتی ہے، لیکن صحت مند، بیمار اور مرا ہوا۔ جیسے دینی اعتبار سے اگر ہم فرق کریں تو ہم یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک دل ہے جو مستقل اللہ کی محبتوں میں ڈوبا ہوا، ایک دل ہے جو پوری طریقے سے دنیا دار ہے، ایک دل وہ ہے جو کبھی ادھر آتا ہے کبھی ادھر جاتا ہے۔ مسجد میں آیا تو اس کا دل اللہ رب العالمین کی طرف مائل ہو گیا، بازار گیا تو ادھر مائل ہو گیا، تو وہ دونوں طرف ادھر ادھر بھاگتا رہتا ہے۔ مومن ہے، کافر ہے یا منافق، تین ہی قسمیں بنتی ہیں، کسی بھی لحاظ سے تین قسمیں، مومن، کافر، منافق، اللہ والا دل، دنیا دار دل، یا دونوں کو لے کے چلنے والا دل، دونوں، اور یہ آنا ہے۔ لیکن اللہ رب العالمین کی جو محبت کرنے والا دل ہے، اس کا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ اگر دنیا کی طرف مائل ہو تو پھر بھاگ پڑتا ہے۔ جیسے آپ نے واقعہ سنا ہوگا حضرت حنزلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، نافقہ حنزلہ، واقعہ تو معلوم ہی ہے، کیا واقعہ پیش آیا؟ حضرت حنزلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھر سے ایک دن روتے ہوئے نکلے باہر، پریشان، ایک دم چہرہ جو ہے ان کا گواہی دے رہا ہے کہ کسی بڑی الجھن میں رو رہے ہیں، دھاڑے مار مار کے رو رہے ہیں۔ اور گزرتے ہوئے قریب سے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نبیوں کے بعد دنیا کا سب سے سلیم دل والا، سب سے پاکیزہ دل والا شخص، اور تعجب کریں گے اگر ان کی سیرت آپ نے سنی ہوگی تو شاید پوری زندگی میں ایک بھی واقعہ نہیں ملتا ہے کہ انہوں نے رسول کے کسی بات پر کبھی ان کے جو ہے چہرے پہ کچھ بل آیا ہو۔ جبکہ ان کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی معاملہ ہے کہ ٹکرا گئے تھے صلح حدیبیہ کے موقع پر، ٹکرائے تھے یا نہیں، لیکن ابو بکر کبھی نہیں، صلح حدیبیہ جیسے موقع پر بھی، جبکہ سارے مسلمان اس کے مخالف تھے، سارے مسلمان اس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کے خلاف تھے، جذبات کی بنیاد پر، انسانیت میں انسان کے جو اللہ رب العالمین نے فطرت رکھی ہے اس فطرت کی بنیاد پر۔ لیکن فطرت سلیم کتنا مضبوط تھا حضرت بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، کہ حضرت عمر جب شکایت لے کے پہنچے تو اسے ایک جملہ کہا، اللہ کے رسول ہے جو فیصلہ کرے مانتے جاؤ۔ وہ ابو بکر مل گئے، پوچھا حنزلہ معاملہ کیا ہے؟ کہا اللہ کے رسول نافق، اے ابو بکر میں تو منافق ہو گیا، منافق ہو گیا۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ جب رسول کی محفل میں ہوتا ہوں تو کیفیت کچھ اور، گھر آتا ہوں تو کیفیت کچھ اور، اس محفل میں ہوتا ہوں، مجلس میں ہوتا ہوں تو کیفیت کچھ اور، بازار میں جاتا ہوں تو کیفیت کچھ اور، اس لیے منافق ہو گیا۔ حضرت بکر نے کہا یہ کیفیت تو میری بھی ہوتی ہے، چلو چلو رسول کے پاس چلتے ہیں، فیصلہ لے لیتے ہیں۔ قلب سلیم کی یہی کیفیت ہے، کوئی پریشانی ہو چلو اللہ اور اس کے رسول کے پاس، چلو قرآن کے پاس، چلو حدیث کے پاس، چلو سیرت میں دیکھتے ہیں مسئلہ کیا ہے، حل کر لیتے ہیں۔ گئے، مسئلے کا حل کیا نکلا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی پیاری بات کہی کہ ہمارے آپ کے لیے تو بالکل ایسا ہے کہ اس کو ہم لکھ لیں اپنے دل پر، کلیجے پر، مستقل یاد رکھیں اس جملے کو۔ آپ نے فرمایا حنزلہ معاملہ ایسا ہی ہوتا ہے، یہ ایمان کی علامت، یعنی تیرے اندر یہ حس موجود ہے کہ میں بگڑ رہا ہوں، یہی ایمان کی علامت، اپنے بگاڑ کو تو پہچان رہا، یہ ایمان کی علامت ہے۔ اگر ایسا نہ ہو بلکہ مستقل تم اس کیفیت میں رہو جس کیفیت میں میرے پاس رہتے ہو، تو فرشتے تم سے مسافہ کرنے لگ جائیں گے، بستروں پر، بازاروں میں، ادھر ادھر، مگر یہ جو تم کو احساس ہوا ہے اور وہ ہونے والا نہیں، یہ احساس تمہاری زندگی کی علامت۔ اب دیکھیں انسانی جسم جب مر جاتا ہے تو آپ ٹھوکر مارتے رہے کچھ نہیں اثر ہوتا، لیکن زندہ ہے اور اپنے تھوڑا سا چونکا لگایا تو ہل جاتا ہے جسم اس کا، تو ایسے ہی اگر دل زندہ ہے اور برائی ہو تو اسے احساس ہو جاتا ہے، دل زندہ نہ ہو، برائی ہو تو آدمی کو احساس بھی نہیں ہوتا میں نے غلطیاں کی ہیں۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان اس سلسلے میں بہت مشہور ہے کہ بندہ جب غلطی کرتا ہے تو
اس کے دل پر ایک چھوٹا سا دھبا پڑ جاتا ہے. ان العبد اذا اخطا خطيئه نكتت في قلبه نقطه سوداء, جب بندہ کوئی غلطی کرتا ہے تو اس کے دل پر ایک چھوٹا سا کالا دھبا پڑ جاتا ہے. مشہور روایت ہے, بار بار سنا ہوگا آپ نے, جب چھوٹا سا کالا دھبا پڑتا ہے توبہ کر لیتا ہے, سقل قلبه, اس کا دل پھر پاک صاف ہو گیا. لیکن نہیں توبہ کیا, پھر گناہ کیا, پھر گناہ کیا, پھر گناہ کیا, پورا دل کالا, پورا دل کالا ہو جاتا ہے, یہاں تک کہ اس کے دل پر وہ کالک پوری طرح سے حاوی ہو جاتا ہے. اور اسی کو اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا, هو الران الذی ذکر اللہ کلا بل ران علی قلوبہم, نہیں ہرگز نہیں بلکہ یہ وہ لوگ ہیں جن کے دل ٹیڑھے ہو چکے ہیں. اور ہمارے یہاں تو یو پی والے تو کہتے ہیں راند گئے, رانا ہے نا بولتے ہیں, راند گیا, بالکل برباد ہو گیا. یو پی میں ایک زبان ہے, ران کو شاید راند بنا دیا, برباد ہو گیا یہ, اب کسی کام کا نہیں ہے, تباہ ہو گیا. تو وہ دل جس گناہوں کی وجہ سے جو کالا ہو جائے, بعض روایتوں میں یہ بات ملتی ہے کہ پھر جب آدمی کا دل کالا ہو تو بڑے بڑے گناہ کو بھی وہ معمولی سمجھنے لگتا ہے, اتنا معمولی کہ جیسے پہاڑ جیسا گناہ کرنے کے باوجود بھی وہ ایسے ہی کرتا ہے جیسے کسی کے ناک پہ مکھی بیٹھی اور اڑا دے, میں کچھ کیا ہی نہیں. وہ قتل جیسی جو ہے گناہوں کو بھی معمولی, کیا ہوا بھائی میں نے ایک ہاتھ مارا تھا مر گیا, میں کیا کروں, انتہائی آسانی سے کہہ لیتا ہے, یعنی جیسے اس نے کچھ کیا ہی نہیں کوئی غلطی. بڑے بڑے جو ہے معاملات ہضم کر جاتا ہے جب یہ دل اس کا کالا ہو جاتا ہے. تو دل کے مردہ ہونے کا جو سب سے بڑا سبب ہے وہ ہے حق قبول کرنے سے اعراض کرنا. آدمی حق نہ قبول کرے, مغرور ہو جائے, حق قبول نہ کرے. موسیٰ علیہ السلام کے سلسلے میں قرآن مجید میں ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا, اے میری قوم کے لوگوں, جب تم مجھے پہچانتے ہو کہ میں نبی ہوں, جب تم مجھے پہچانتے ہو میں نبی ہوں اللہ کا, تو پھر میری بات کیوں نہیں مانتے, کیوں نہیں مانتے میری بات, پہچانتے ہو, جانتے ہو کہ اللہ کا نبی ہے, میرے معجزات کے ذریعے تم مجھے پہچانتے ہو. قرآن مجید میں اس پر تبصرہ ہے, فلما زاغوا ازاغ اللہ قلوبهم, تو جب لوگ ٹیڑھے ہوئے تو اللہ نے دل ٹیڑھا کر دیا, یعنی سچی باتیں قبول کرنے کو تیار نہیں ہوئے تو اللہ نے دل ٹیڑھا کر دیا, جا بھائی اب یہ صحیح ہی نہیں ہوگا, گیا مر گیا, اب یہ سیدھا نہیں ہو سکتا. تو ضروری ہے کہ اللہ رب العالمین کے کلام اور اس کے رسول کے فرمان کی قبولیت کے لیے اپنے دل کو ہمیشہ تیار رکھے, چاہے وہ حالت خوشی میں ہو, چاہے حالت غم میں ہو, چاہے پریشانی آئے اس معاملے کو سن کر یا آسانی محسوس ہو, اس کو قبول کرنے کو تیار رہے, دل زندہ رہے گا, نہیں تو مر جائے گا. یہ پہلی وجہ ہے کہ آدمی اللہ کے ذکر سے, اس کے باتوں کی قبولیت سے اعراض اگر کرتا ہے تو اس کا دل مر جاتا ہے. اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے فرمایا, ثم انصرفوا صرف اللہ قلوبهم, جب وہ لوگ مڑ گئے میری باتوں سے, ہٹ گئے, تو ہم نے ان کے دلوں کو بھی پھیر دیا, میری طرف رکھا ہی نہیں, پلٹ دیا, ان کا دل پلٹ گیا. اسی طریقے سے قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے فرمایا, ان الذین یجادلون فی آیات اللہ بغیر سلطان اتاہم کبر مقتا عند اللہ, جو لوگ اللہ کی باتوں میں مجادلہ کرتے ہیں, لڑتے ہیں, بحث مباحثہ کرتے ہیں, بغیر جانے اس کے الٹ ہی کہنے کی کوشش کرتے ہیں, ان کو بھی اللہ رب العالمین کا دل بھی تباہ کر دیتا ہے, پھر وہ اس لائق نہیں رہ جاتے کہ وہ سمجھ جائیں اور وہ صحیح راستے پر رہ سکے. اسی لیے ایک جگہ اللہ رب العالمین نے مردہ دلوں کا ٹھکانہ بتاتے ہوئے فرمایا, وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِّنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا, ہم نے انسانوں اور جناتوں میں سے ایک بڑی مخلوق بنا رکھی ہے جہنم کے لیے. پھر صفت کیا بیان کی, لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا, جہنم میں پہنچانے والی جو مخلوقات ہیں جنہیں ہم نے بنایا جہنم کے لیے, ان کے پاس ایسے دل ہیں جن سے وہ سمجھتے ہی نہیں. وہ دل اگر سمجھدار ہے تو جہنم سے بچ سکتا ہے, اور اگر دل نہیں سمجھ رہا اللہ رب العالمین کے کلام کو, اس کے رسول کے فرمان کو, رسول کی سیرت کو, اور نہ اس کے مطابق اپنے اعمال سدھار رہا ہے, تو جہنمی, جہنم کی طرف اپنے آپ کو لے جا رہا ہے. یہی لوگ غافل لوگ ہیں, اور ایسے لوگوں کو اللہ رب العالمین جو ہے قلب سلیم سے دور رکھا ہے اللہ رب العالمین نے. دل کی بیماریوں کے اسباب کیا ہیں, اور سب سے آخر میں ہم سنیں گے کہ دل کے زندگی کے اسباب کیا ہیں. مختصر ترین طور پر میں یہ بات کروں کہ دل کی بیماری کے اسباب کیا ہیں. دل کی بیماری کا پہلا سبب ہے کہ اللہ رب العالمین کے ذکر سے بندہ اپنے آپ کو دور کر لے, ذکر سے, اللہ رب العالمین کے ذکر سے بندہ اپنے آپ کو دور کر لے. قرآن مجید میں ہے, نسوا اللہ فنسیہم,
لوگ اللہ کو بھول گئے تو اللہ نے ان کو بھلا دیا, اور جب اللہ نے بھلا دیا تو پھر کہاں درست رہو گے, درستگی کا کوئی راستہ ہی نہیں بچا. تو پہلی چیز جو ہے وہ اللہ کے ذکر سے دوری. بندہ جس قدر اللہ کو ذکر کرتا ہے اس کا دل اس قدر مضبوط رہتا ہے اللہ رب العالمین کی یاد سے, اور اس میں زندگی بھری رہتی ہے. اللہ کے ذکر سے دوری ہوئی تو دل بیمار ہو جاتا ہے, اور جس قدر دوری بڑھتی جاتی ہے بیماری اس قدر بڑھتی جاتی ہے, یہاں تک کہ انجام بیمار کا انجام دنیا جانتی ہے, بھائی بہت بیمار ہوگا اب لگ رہا ہے آخری ایام. تو ایسی دل کی بیماری کا بھی معاملہ ہے. اسی طریقے سے نیکیوں سے دوری, میں نماز سے دور ہونے لگا, پنج وقتہ تھا پھر چار وقت ہوا پھر دو وقت ہوا پھر دھیرے دھیرے کم ہوا, رات والا کم ہوا صبح والا کم, دھیرے دھیرے پھر وہ دل اس کا پوری طرح سے بگڑ جاتا. اللہ کے ذکر سے دور ہوا, نیکیوں سے دور ہوا تو اس کا دل بیمار ہوا, بہت دور ہوا تو موت کی طرف چل پڑا. اسی طریقے سے بروں کی صحبت ہے, بہت اہم چیز ہے یہ, بروں کی صحبت, بروں کے ساتھ. اگر بروں کا ساتھ مل جائے, آدمی نیکوں کی صحبت چھوڑ دے, اچھے لوگوں کے ساتھ نہ بیٹھے, بروں کے ساتھ بیٹھنے لگ جائے تو وہ برائی سکھاتے ہیں اور پھر دل بگڑ جاتا ہے. وہ سمجھنے لگتا ہے بھائی سب کر رہے ہیں تو میں نے کیا تو غلط کیا. آج عام طور پر نوجوانوں کہتے ہیں, نوجوانوں سے کہیے کہاں گھوم رہا تھا, میرے سارے ساتھی تھے وہاں پر, یعنی سب کر رہے ہیں اس لیے میں بھی کر رہا ہوں. یہ نہیں معلوم کہ سب کے کرنے سے کوئی بات درست نہیں ہوتی ہے, بروں کی صحبت کا نتیجہ ہوتا ہے کہ آدمی وہاں بگڑ جاتا ہے. اس لیے صحبتیں بھی درست ہونی چاہیے. اور اس تعلق سے آپ کو وہ واقعہ یا وہ تمثیل معلوم ہوگی, لوہار والی اور عطر فروش والی, بارہا سنا ہوگا عطر فروش کے یہاں بیٹھو نہ بھی خریدو تو خوشبو ملے, اور لوہار کے یہاں بیٹھ جاؤ آپ اور بہت بچنے کی کوشش کرو بھی تو کپڑا گندا کر کے ہی آؤ گے, بچ نہیں پاؤ گے, دھوئیں سے پریشانی ہوگی. تو نیکوں کی صحبت ہونی چاہیے, بروں سے دور ہونا چاہیے. بروں کی صحبت ہوگی تو یقینی طور پر آدمی برا ہو جائے گا. اسی طریقے سے بری کتابوں کا مطالعہ, اس بنیاد پر بھی آدمی کا دل بگڑ جاتا ہے بری کتابوں کے مطالعے سے. آج وہ بھی ایک ساتھی ہے, سب بہترین کتابیں بہترین ساتھی, بری کتابیں بری ساتھی. اور آج پوری مارکیٹ میں بری کتابوں کا تو امبار, جیسے برے لوگوں کا امبار, اچھے لوگوں کی ہمارے پاس کمی ہے, ایسے ہی اچھی کتابوں کی کمی ہے, بری کتابوں کی زیادتی ہے, مارکیٹ میں بھرے پڑے. آپ تو نیٹ پہ جائیے, آج کل تو نیٹ پر بہت, ہماری خود جو نوجوان طبقہ دیندار بھی ہے, معاملہ بڑا عجیب ہے کہ وہ نیٹ سے ہی پورا دین سیکھنے کی کوشش میں رہتا ہے. بھائی اب تو کیا عالم کے پاس جانے کی ضرورت کیا, نیٹ پہ بیٹھے ٹائپ کی آپ. حالانکہ معاملہ یہ ہے کہ نیٹ پر کوئی بھی چیز تلاش کیجئے وہ برائیاں اس میں آ جاتی ہیں, قرآن کے ترجمے آپ کو غلط مل جائیں گے, حدیث میں بگڑی جو بگاڑی ہوئی حدیثیں آپ کو مل جائیں گی. وہاں جو شخص نہیں جانتا ہے وہ وہاں سے بھی سچائیاں ڈھونڈ نہیں سکتا, یہ دھیان رہے, نہیں ڈھونڈ سکتا. تو فاسد کتابوں کے مطالعے سے بھی بچنا چاہیے. اور انٹرنیٹ پہ بھی اگر کسی کو شوق ہے وہاں سے سیکھے تو علماء کے رابطے کے بغیر نہ سیکھے, ورنہ پھر وہ دل خراب ہوگا, بگڑے گا. اسی طریقے سے بڑی اہم چیز ہے جس سے آج کل تو بچنا بہت مشکل ہے, حرام خوری جسے کہہ سکتے ہیں آپ, حرام کام. حرام کام چاہے ہاتھوں کے ہوں, پیروں کے ہوں, یا نگاہوں کے ہوں, جس میں نگاہوں کا معاملہ بڑا خطرناک ہے. ابھی آپ نہ بھی چاہیں تو آپ کیا کر لیں گے, جس رخ پر بھی نکلیں آپ اپنی نگاہ نہیں بچا سکتے, کوئی گنجائش ہی نہیں, کوئی گنجائش نہیں, نگاہ نہیں بچا سکتے. آپ اپنا جسم کسی غیر محرم کے سے لگنے سے نہیں بچا سکتے, کیا کر لیں گے. لیکن اس سے بچنے کے لیے آپ دعاؤں کا ورد کرتے رہے, آپ اللہ کو یاد کرتے رہیے کہ اللہ یہ مجبوری ہے کیا کروں, اور دل کو اپنے سنبھالنے کی کوشش کیجیے, کہیں ایسا نہ ہو کہ کسی حسن میں, کسی حرام چیز کے دیکھنے میں الجھ کر وہ نگاہ رہ جائے. اور اگر دیکھنے کا شوق پیدا ہوا تو پھر دل برباد ہو جائے گا پوری طریقے سے, کیونکہ جس طرف لگتا ہے اس طرف اللہ تعالیٰ چھوڑ دیتا ہے, بھائی تو جانا چاہتا جا, اللہ کو کیا پڑھیے کہ تمہیں سدھارے, خود اپنے آپ کو سدھارو. اسی طریقے سے آج کل ایک اور چیز آپ دیکھتے ہوئے کان میں لگا ہوا مستقل ایک مخصوص مشغلے میں نوجوان طبقہ مبتلا رہتا ہے, گانا سننا. گانا سننا یہ بھی دل کو مردہ کرتا ہے. اللہ ابن قیم نے تو اس پر پوری بہت لمبی بحث لکھی, کس قدر گانا وغیرہ سننے سے, بری باتیں سننے سے آدمی کس قدر برباد ہوتا ہے. تو یہ ساری چیزیں ہیں جو دل کو بیمار کرتی ہیں, اور پھر بیماری بڑھ کر کے موت تک پہنچا دیتی ہے, دل پوری طریقے سے برباد ہو جاتا ہے. عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ ایک بہت بڑے عالم گزرے ہیں,
عبداللہ ابن مبارک, نام سنا ہی ہوگا, بہت ہی اہم عالم. میں تھوڑا سا تذکرہ کرتا کہ سمجھ جائیں کہ کیسے تھے. ان کے والد محترم کے سلسلے میں جو مبارک یہ آتا ہے کہ مزدور تھے, ایک شخص کے باغ میں وہ نوکری کرتے تھے, امیر کے ہاں زمیندار طبقہ, اس کے یہاں اس کے باغ میں نوکری کرتے تھے. ایک دن اس زمیندار کا کوئی مہمان آیا تو مہمان کو, بھائی چلو ہمارا بھی اپنا بھی شوق ہے, بھائی میں نے ادھر فلیٹ لیا وہ فلیٹ لیا, یہ گاڑی ہے میرے پاس ادھر ہے, ذرا ٹہلا کے لاتا ہوں آپ کو, دکھاتا ہوں میری دکان ہے, یہ سب دکھاتا ہے آدمی اپنی خوشی میں, کوئی حرج نہیں دکھائے, اللہ کے شکرانے کے طور پر اللہ نے مجھے یہ بھی دیا یہ بھی دیا ہے بھائی. تو لے گئے, بولے چلو باغ دکھاتا ہوں. باغ میں لے جانے کے بعد اپنے مزدور سے کہا, عبداللہ ابن مبارک کے والد سے کہا, کہا ذرا میرے باغ میں سے جو سب سے بہترین پھل ہے توڑ لاؤ, اچھا پھل لے کے آؤ مہمان کو کھلاتا ہوں. یہ حضرت گئے ڈھونڈا اور جو ان کو سب سے اچھا لگا توڑ لائے, لا کے سامنے پیش کر دیا, کھایا تو اچھا نہیں لگا, کہاں سے توڑ کے لائے, دوسرا ڈھونڈ کے لاؤ, اچھا نہیں لائے پھل. پھر گئے ڈھونڈ کے لائے, پھر اچھا پھل نہیں نکلا, پھر ڈانٹا تو کہا, حضور علی آپ نے مجھے باغ کی خدمت کے لیے رکھا ہے, پھل کھانے کے لیے نہیں رکھا تھا, اس لیے میں نے ایک لمبی مدت سے اس باغ کی خدمت کے باوجود بھی پھل نہیں کھایا ہے, آپ نے اس کے لیے رکھا ہی نہیں تھا, آپ نے مجھے مزدوری کے لیے رکھا تھا تو ہمارا جو معاملہ طے تھا اس لحاظ سے میں نے کام کیا ہے, مزدوری کی ہے, باغ کی سیوا کی ہے, باغ کی خدمت کی ہے, اس کو پانی دیا ہے, کچرا نکالا, پھل نہیں کھایا. تو کہا اگر تو میرے باغ کی رکھوالی اچھے ڈھنگ سے نہیں کرتا تو یہ نکال ہی دیتا ہوں نا, فائدہ کیا ہے, تو اس باغ کے قابل نہیں ہے, آپ کو اس خدمت سے فارغ کیا جاتا ہے. فارغ کر دیا خدمت سے, لیکن مقصد کچھ اور تھا. کہا تم باغ کی خدمت کے قابل نہیں, تم باغ کے مالک بننے کے قابل ہو, اتنا نیک آدمی کہاں سے ملے گا. بیوی کے پاس گئے کہ ہماری بچی کے لیے اس سے اچھا رشتہ نہیں مل سکتا, اتنا نیک, اتنا قلب سلیم, دل اتنا پاکیزہ کہ اس نے ہمارے باغ میں سے ایک پھل بھی نہیں چکھا, اس لیے کہ ہم نے اجازت نہیں دی تھی, اجازت طلب نہیں کی تھی, تو ہماری بیٹی کے لیے سب سے اچھا ہی, تو خدمت سے فارغ کر دیا, کہ ہم باغ کے مالک تم, بیٹی تمہارے نکاح میں. اسی سے پیدا ہوئی عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ. ان کا ایک شعر ہے, کہتے ہیں رأیت الذنوب تمیت القلوب, رأیت الذنوب تمیت القلوب وقد یورث الذل ادمانها وتقوى الالہ حیات القلوب, وتقوى الالہ حیات القلوب وخیر لنفسک عصیانها. کہہ رہے ہیں میرا خیال ہے, میرا تجربہ ہے کہ گناہ دل کو مردہ کر دیتے ہیں, گناہ آدمی کے دل کو مار ڈالتے ہیں, ختم کر دیتے ہیں, اور اگر اس پر مستقل آدمی جما رہے گناہ پر تو وہ ذلیل ہو جاتا ہے. دل تو مردہ ہوا ہی ہوا, وہ دنیا میں بھی ذلیل ہو جاتا ہے, آخرت میں تو ہوگا ہی. اور آگے کہا وَتَقْوَى الْإِلَٰهِ حَيَاتُ الْقُلُوبِ, اور اے دنیا والو میرا تجربہ ہے کہ اللہ کا تقوی یہ دل کی زندگی ہے, اللہ کا تقوی, اللہ کا خوف دل کی زندگی ہے, اور اپنے نفس کی نافرمانی کرتے رہو یہی تمہارے لیے بہتر ہے, نفس کی نافرمانی, اس لیے کہ ان النفس لأمارۃ بالسوء, نفس تو ہمیشہ برائیوں کا حکم دیتا ہے. نفس کہاں بھائی, وہ دنیا کو دیکھتے بھائی ہاں اس کے پاس بڑا بنگلہ, میں کیوں کم, چل بھائی اس رستے پہ, لا کہیں سے زیادہ ترکیب نکالنا شروع کر دیتا. نفس جو ہے برائیوں کا حکم دیتا ہے. اب دل کی زندگی کیسے بنائیں, جو ہمارے اس موضوع کا سب سے اہم حصہ ہے کہ دل زندہ کیسے رہے, دل کیسے بہتر رہے کہ وہ اللہ رب العالمین کے یہاں مقبول ہو جائے. یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى اللہ بقلب سلیم. دل زندہ کیسے رہے, کیسے صحیح سالم رہے کہ اللہ رب العالمین قبول کر لے, اس لیے کہ ان اللہ طیب لا يقبل الا طیبا, اللہ تو پاک ہے, پاک چیزیں ہی قبول کرتا ہے, تو دل پاک ہوگا تو اللہ قبول کرے گا ورنہ نہیں قبول کرے گا. اس میں سب سے پہلی چیز ہے اللہ کا ذکر, اللہ کا ذکر, اللہ کا ذکر آدمی کے دل کو پاکیزہ رکھتا ہے, مطمئن رکھتا ہے. قرآن مجید میں ہے الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, دلوں کو اطمینان حاصل ہوتا ہے, صحت حاصل ہوتی ہے, تندرستی حاصل ہوتی ہے. بیمار آدمی مطمئن نہیں ہوتا ہے, تندرست مطمئن ہوتا ہے, جس کے پاس ساری چیزیں موجود ہوں وہ مطمئن ہوتا ہے. ایسے دل مطمئن اس وقت ہوتا ہے جب اللہ کا ذکر کیا جائے.
अब देखिए अगर 99 फेर में पड़ जाए तो कभी मुतमईन होता है आदमी? 99 फेर कहते हैं उर्दू में, 99 फेर मतलब और आ जाए भाई, और आ जाए, और आ जाए। पेट को या अपनी ख्वाहिशात को जहन्नम बना ले, जिसे कह सकते हैं आप। कुरान मजीद में है जहन्नम के बारे में क्या अल्फाज, सूरह काफ में, यौम नकूल लि जहन्नम हल इम्तलाती तकूल हल मिम मजीद। अब जब हम जहन्नम से पूछेंगे भर गई और है क्या, जितनी बार पूछा जाएगा और है क्या, यानी भरने का नाम ही नहीं। यही हालत हमारा है, हमारी भी यही हालत, हमारे दिलो दिमाग की भी यही हालत है और पेट की भी यही हालत है। इसकी तमसीलात अहादीस में मौजूद। एक हदीस में है, ला यमलउ बतन इब्न आदम इल्ला तुराब, आदमी का पेट तो मिट्टी के सिवाय कोई चीज भर ही नहीं सकती, नहीं भर सकती। जवान तो जवान है, बूढ़ों के सिलसिले में हदीस में है कि जितना बूढ़ा होता है जाता है आदमी, उसकी हिर्स उतनी बढ़ती जाती है। खुद नहीं कर पाया था, बिल्डिंग नहीं बना पाया, फ्लैट नहीं ले पाया, तो बच्चे पर दबाव डालता, कहीं से ले चाहे जहां से ला, वो बुढ़ापे में हिर्स बढ़ जाती है। अब ये बुढ़ापे की हिर्स कैसे कम होगी? अल्लाह की याद। इसीलिए हदीस में ये भी है कि जब 40 साल या 60 साल के हो जाएं, बाद रिवायतों में 40, बाद में 60, बाद कुछ और जो है अल्फाज हैं, तो आदमी को चाहिए कि अब सुधर जाए। अब वो जान जाए कि आने वाला है वो दिन जहां हिसाब देना है मुझे। कम से कम जवान था तो उसको गुरूर कम से कम किसी हद तक काबिले कुबले, भाई जवान है, ताकत है, हरदम ऐंठ रहा है तो ऐंठ रहा है, नहीं है तो भी ऐंठ रहा है। इसीलिए है क्या हदीस में कि बूढ़ा जनाकार और गरीब मगरूर अल्लाह के यहां बहुत नापसंदीदा है। गरीब मगरूर, तेरे पास गुरूर के लिए है क्या चीज जो गुरूर कर रहा है? अब बूढ़ा जनाकार, बूढ़ा हो गया किसी काम का नहीं, फिर भी झांक रहा है इधर उधर, तो अल्लाह को बहुत नापसंद है। पसंद तो नौजवान भी करे तो नापसंद है, लेकिन बूढ़ा ज्यादा नापसंद है। तो इसीलिए जब आदमी उम्र के आखिरी ढर्रे पे पहुंचे तो उसको अल्लाह रब्बुल आलमीन के जिक्र से अपने दिल को पाकीजा बनाने की ज्यादा कोशिश करनी चाहिए। नौजवानों की भी करनी, मैं ये नहीं कह रहा नौजवान ना करे, हर एक को करनी चाहिए। इसलिए कि नौजवान ही बिगड़ा तो कौन सा पता है तुझे कि तू बुढ़ापे में सुधरेगा, कोई पता नहीं है। तो पहली चीज जो है अल्लाह का जिक्र है जो इंसान के दिल में जिंदगी पैदा करती है, उसे सुकून देती है, उसके अंदर भलाइयां पैदा करती है। इसी तरीके से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياته زادتهم ايمانا। जब अल्लाह का जिक्र करते हैं तो मोमिन का दिल दहल जाता है, और जब अल्लाह की आयतें तिलावत की जाती हैं तो उसके ईमान में इजाफा होता है, ईमान बढ़ जाता है, और ईमान बढ़ता है तो गोया दिल तंदुरुस्त हो जाता है। हमारे यहाँ पे खाने दुनियावी एतबार से भी देखे कुछ चीजें बताई जाती हैं, फला चीज खाओ भाई आपका दिल मजबूत रहेगा, फला चीज खाइए ये मजबूत रहेगा। तो ऐसे ही वैजा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना। और जब अल्लाह की आयतें तिलावत की जाती हैं, तिलावत का माना हम लोग ये समझते हैं सिर्फ पढ़ना, तिलावत के माना होते हैं तलायतलू के माने पीछे पीछे चलना। तो लफ्ज़े तिलावत में ये भी शामिल है कि पढ़िए भी और समझिए भी, दोनों शामिल है। तो जब आदमी पढ़कर समझता है तो उसका दिल मजबूत होता है, ईमान में इजाफा होता है। वरना हम हिंदुस्तानियों का तो हम सूरह फातिहा शुरू करते और नाश तक पहुंचे और कुछ भी, तो कहां दिल मजबूत होगा? अबे खाना खाए हजम ही नहीं होता, मजबूत कैसे होगा? खाएं और हजम हो, कुरान पढ़ें और समझें तो दिल मजबूत हो। अब खाए और हजम ही नहीं हुआ, कुरान पढ़े कुछ समझा ही नहीं, तो मजबूती कहां से आएगी? इसलिए तिलावत का लफ्ज वैजा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना। जब अल्लाह रब्बुल आलमीन की आयतों की तिलावत की जाती है तो उनके ईमान में इजाफा होता है, ईमान बढ़ जाता है, दिल मजबूत हो जाता है, दिल बहुत तंदुरुस्त हो जाता है। इसी तरीके से अभी ही इसी आयत से ये बात भी साबित हो गई कि अल्लाह की किताब की तिलावत से दिल मजबूत होता है, इसी आयत से ये बात भी साबित हो गई। और सालिहीन की सोहबत, नेक लोगों की सोहबत में रहने से आदमी का दिल मजबूत होता है, और नेक लोगों की इक्तदा करने से भी दिल मजबूत होता है। अच्छों को देखिए जो कर रहे हैं, वैसे करने की कोशिश की जाए। बड़ों के जो हमारे असलाफ हैं, बुजुर्ग हैं, जिनके बारे में हम जानते हैं भाई नेक आदमी है, इल्म वाला है, ये अच्छे काम ही करता है, मगर आंख बंद करके नहीं, वो ध्यान रहे, आंख बंद करके नहीं, ध्यान रख करके, कहीं गलती पर अगर बहुत अच्छा मान लिया पूरी तरीके से उसी के पीछे लग गए और गलती कर रहा है उसके पीछे हम आंख बंद करके जा रहे हैं, इसकी इस्लाम इजाजत नहीं देता है। इसी तरीके से दीनी मजालिस में बैठे, जैसे आज हम बैठे हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारी इस बैठक को कबूल करे। दीनी मजालिस में बैठना ये बहुत बड़ी चीज़ है,
بہت ساری اس کی آپ نے جو ہے فضیلتیں سنی ہوں گی. میں ایک ہی بات بتاؤں, بخاری میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک چھوٹا سا حصہ نقل کیا ہے بغیر سند کے, کہ امام بخاری کا نقل کرنا بھی بہت بڑی چیز ہے. اس میں نقل کیا حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سلسلے میں, حضرت معاذ جب اپنے کسی مسلم اور مومن دوست سے ملتے صحابی سے تو اس سے کہتے اجلس بنا نوم انساطن, آؤ بیٹھتے ہیں تھوڑی دیر, آؤ تھوڑی دیر بیٹھ لیتے ہیں ایمان لے آتے ہیں. مومن ہیں پھر ایمان لانے کیا مطلب, ایمان تازہ کر لیتے ہیں, ایمان مضبوط کر لیتے ہیں. پھر کرتے کیا تھے, بیٹھ کر بھائی تو اللہ کی کچھ باتیں مجھے بتا, میں تجھے کچھ اللہ کی باتیں بتا دیتا, بیٹھ جائیے لس بنا نوم انساطن, آؤ بیٹھتے ہیں, یعنی اچھوں کی مجلس بنانے کی کوشش کرتے تھے. اور جب ایک سے مل کر بیٹھ گئے تو دو چار سے ملتے تو نہیں بیٹھتے رہے ہوں گے, ایک مل جائے تو بھی بیٹھ جاتے تھے, آ بھائی تھوڑی دیر تھوڑا اللہ کا ذکر کر لیتے ہیں, ایمان بڑھا لیتے ہیں, اضافہ کر لیتے ہیں ایمان میں, اجلس بنا نوم انساطن. تو یہ مجلسیں بڑی قیمتی ہوتی ہیں, جہاں اللہ کا ذکر ہو, جہاں اللہ کی قدرتوں کا ذکر ہو, جہاں اللہ رب العالمین کے انعامات اور اس کی رحمتوں کا ذکر ہو, یہ بڑی قیمتی ہوتی ہیں. آدمی جب اللہ کے انعامات کو سنتا ہے کہ بے انتہا ہیں, جب چاہے جس کو چاہے جتنا چاہے دے دے, خوش ہوتا ہے کہ بھائی یہیں لگ جاؤ, یہیں پر, یہاں سب کچھ مل سکتا ہے. جب یہ جانتا ہے کہ بھائی سب کچھ ہونے کے باوجود بھی اللہ رب العالمین جب چاہے تب سب ختم کر سکتا ہے. اسی طریقے سے نماز با جماعت اس کو لازم پکڑا جائے, اس سے بھی ایمان میں اضافہ ہوتا ہے. جمعہ اس کو لازم پکڑا جائے, اور جمعہ میں کس چیز کو, خطبہ سننے کو, صرف دو رکعت پڑھنے کے لیے نہیں, جمعہ کا خطبہ سنا جائے, اس میں اللہ رب العالمین کی باتیں سنائی جاتی ہیں. اسی طریقے سے اللہ رب العالمین کی مخلوقات میں غور و فکر کیا جائے تو بھی اللہ اس واسطے سے آدمی کا دل مضبوط ہوتا ہے, تندرست ہوتا ہے, اور اللہ رب العالمین کی طرف پلٹتا ہے. جیسے اللہ رب العالمین نے فرمایا ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب, عقل مندوں کے لیے اس میں نشانیاں ہیں. اسی طریقے سے جو اللہ رب العالمین نے قصے قرآن مجید میں ذکر کیے ہیں, ظالموں کے, جابروں کے, ان قصوں کو پڑھا جائے. قرآن کے قصوں کے علاوہ بھی دوسرے قصے ہمارے پاس ہیں, موجودہ زمانے میں چوطرفہ دکھائی پڑ رہے ہیں. آپ چاہیں تو اس ہندوستان میں بھی دیکھ سکتے ہیں کہ جن لوگوں نے اللہ کے گھروں کو ڈھایا تھا, کسی زمانے میں ان کا پورے ہندوستان پہ دبدبا تھا, آج خود ان کے لوگ انہیں نہیں پوچھتے. یہ معمولی ہے, یہ بہت بڑی چیز ہے. اللہ رب العالمین نے انہیں ہمارے لیے گویا ایک عبرت کا ذریعہ بنا دیا کہ دیکھو انہیں. تو ایسے ہی ان واقعات کے انجام پر غور کیا جائے. اور آخری بات کہ اللہ اور اس کے رسول کی باتوں کو قبول کیا جائے, پورے دل کے ساتھ قبول کیا جائے. کیوں قبول کیا جائے؟ قرآن مجید میں ہے یا ایہا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم, تمہیں زندگی دیتے ہیں جب اللہ اور اس کے رسول تمہیں پکاریں, تو ان کی بات کو قبول کرو کیونکہ وہ تمہیں زندگی دیتے ہیں. اور جب یہ چیزیں ہوں گی تو دل مضبوط ہوگا, دل زندہ ہوگا, اور جب دل زندہ ہوگا تو اللہ کی, اس دل کی وجہ سے زبان پر اللہ کا ذکر ہوگا, اللہ کے احکام کے مطابق اعمال ہوں گے, کیونکہ جو کچھ دل میں ہوتا ہے وہی آدمی کے اعضاء سے ظاہر ہوتا ہے. اور پھر زبان سے اللہ کا ذکر, اللہ کے رسول کی باتوں کا تذکرہ, اس کے بیان کیے ہوئے واقعات کا تذکرہ ہوگا, اور آدمی ان تمام چیزوں سے بچنے کی کوشش کرے گا جن سے اسے اللہ اور اس کے رسول نے بچنے سے منع کیا ہے. وہ تمام چیزیں جسے ہم نافرمانی کہہ سکتے ہیں, طغیان کہہ سکتے ہیں, سرکشی کہہ سکتے ہیں, وہ ساری چیزیں. سب سے آخری بات, اور اس پر میں اپنی بات ختم کرتا ہوں, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیوی حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا سے کہا کرتے تھے انہ لیس آدمی الا وقلبہ بین اصبعین من اصابع اللہ. اے ام سلمہ, دھیان رکھو کہ کوئی بھی آدمی ایسا نہیں جس کا دل اللہ رب العالمین کے دو انگلیوں کے درمیان نہ ہو. ہر آدمی کا دل اللہ کے دو انگلیوں کے درمیان ہے. فمن شاء اقام ومن شاء اداغا, اللہ تعالیٰ جس کا دل چاہتا ہے سیدھا کر دیتا ہے, جس کا چاہتا ہے پلٹ دیتا ہے. اور یہ کیوں فرمایا؟ انہوں نے پوچھا اللہ کے رسول, آپ یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک کیوں بار بار پڑھتے ہیں, وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کے انگلیوں کے درمیان دل ہے. اللہ سے مستقل آدمی یہ بات مانگتا رہے کہ اللہ میرا دل درست رکھنا, میرا دل درست رکھنا, مانگتا رہے گا تو دل درست رہے گا. اور اگر کمی کر دی, یہ سمجھا کہ میں خود بھی کچھ کر سکتا ہوں, تو معاملہ انجام خراب ہو سکتا ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ العالمین ہمارے دلوں کو مضبوط کر دے. اللہ کے رسول کی اس دعا پر بات ختم. یا مقلب القلوب
ثبت قلبی علی دینک یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. اللہ رب العالمین ہمارے کہنے سننے کو قبول فرمائے اور ہمیں صحیح طریقے سے اپنے دین پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم.